नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि आसिफ अली जरदारी के ताकतवर हलकों से राब्तों के क्या वाज़े शवाहिद सामने आ गए हैं। इन शवाहिद को देखने के बाद मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी के दरमियान किस नौयत की झड़प हुई। मियां नवाज शरीफ ने इन शवाहिद का मामला पीडीएम के इजलास में सबके सामने रखने का मुतालबा क्यों किया और शहबाज शरीफ से जेल में अहम शख्सियत ने मुलाकात करके किसका अहम पैगाम पहुंचाया। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी आसिफ अली जरदारी के ताकतवर हलकों से राब्तों के क्या सबूत सामने आए हैं और शहबाज शरीफ से जेल में अहम शख्सियत की मुलाकात का मामला क्या है। आपको इस इशू से जुड़े दो वाक़यात और उनकी अहम तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि आसिफ अली जरदारी के एक बाअसर करीबी दोस्त हैं। इस शख्स के बैक वक्त कई बड़ी सियासी जमातों के सरबराहान से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। इस शख्सियत को ताकतवर हलकों तक भी रसाई हासिल है और इस शख्सियत ने ताकतवर हलकों में भी इंतहाई मुअस्सर नौयत के ताल्लुकात बना रखे हैं। आसिफ अली जरदारी ने पीपल्स पार्टी के एक अहम रहनुमा जो सेनेट में बहुत एक्टिव हैं उनके ज़रिए इस शख्सियत को एक अहम नौयत का पैगाम पहुंचाया। ये पैगाम ताकतवर हलकों के लिए था। इस शख्सियत से कहा गया कि आसिफ अली जरदारी का ये पैगाम ताकतवर हलकों तक पहुंचाया जाए। ये पैगाम किस नौयत का था और इस पैगाम का क्या जवाब आया उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो कॉन्टेक्स्ट है यानी जो सियाको सबाक है उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो मामला ये है कि एक ऐसे वक्त में जब पीडीएम सेनेट इलेक्शन रुकवाने के लिए कौमी और सूबाई असेंबलियों से इस्तीफे देने का फैसला कर चुकी थी, ऐन उसी दौरान पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन को खत लिख दिया कि कौमी और सूबाई असेंबलियों की खाली नशिस्तों पर ज़िमनी इलेक्शन करवाया जाए। इलेक्शन कमीशन ने भी इसके फौरन बाद कौमी असेंबली की 2 और सूबाई असेंबलियों की 6 नशिस्तों पर इलेक्शन करवाने का ऐलान कर दिया। इन नशिस्तों पर कोरोना की वबा की वजह से अब तक ज़िमनी इलेक्शन नहीं हो सका था। इसके बाद आसिफ अली जरदारी ने ज़िमनी इलेक्शन के लिए पीपल्स पार्टी के मुतवक्को उम्मीदवारों से दरखास्तें भी तलब कर लीं और ये आसिफ अली जरदारी की जानिब से पीडीएम के लिए एक नाकाबिले यकीन नौयत का धोखा था। आसिफ अली जरदारी के इस फैसले के बाद मौलाना फजलुर रहमान ने हंगामी तौर पर आसिफ अली जरदारी से राब्ता किया और उनसे कहा कि पीपल्स पार्टी का ज़िमनी इलेक्शन लड़ने का फैसला असल में पीडीएम की पीठ में छुरा घोंपने के मुतरादिफ है। अब मौलाना फजलुर रहमान का ख्याल था कि आसिफ अली जरदारी इस मामले पर कोई वजाहत देंगे, लेकिन आसिफ जरदारी ने मौलाना को एक ऐसा जवाब दिया जिस पर मौलाना फजलुर रहमान दंग रह गए। आसिफ अली जरदारी का कहना था कि पीपल्स पार्टी ना सिर्फ ज़िमनी इलेक्शन लड़ेगी बल्कि सेनेट इलेक्शन में भी हिस्सा लेगी। मौलाना फजलुर रहमान के लिए
یہ جواب ناقابل یقین تھا۔ اب اس کے بعد کیا حیران کن واقعات ہوئے؟ تو معاملہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے آصف علی زرداری کی اس چال سے میاں نواز شریف کو آگاہ کیا۔ اس کے بعد آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف کے درمیان رابطہ ہوا۔ میاں نواز شریف نے آصف زرداری کو سینٹ الیکشن نہ لڑنے اور استعفوں کے معاملے پر قائل کرنے کی کوشش کی، لیکن آصف زرداری نے انہیں بھی صاف جواب دے دیا۔ اب یہاں سے کہانی نے ایک نیا اور دلچسپ موڑ لے لیا، کیونکہ نواز شریف کو ایک شخصیت کے ذریعے آصف علی زرداری کے طاقتور حلقوں سے رابطوں کی اطلاع اور شواہد مل چکے تھے۔ یہ نیا موڑ کیا تھا اس کی تفصیل بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ آصف علی زرداری کے طاقتور حلقوں کو بھیجے گئے پیغام کی تفصیلات کیا ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ آصف علی زرداری نے جس شخصیت سے یہ درخواست کی تھی کہ ان کا پیغام طاقتور حلقوں تک پہنچایا جائے، اس شخصیت نے آصف علی زرداری کا پیغام ایز اٹ از متعلقہ حلقوں تک پہنچا دیا۔ اس پیغام میں آصف علی زرداری نے یہ تاثر دیا کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کے ساتھ مل کر ایک روزہ لانگ مارچ میں تو شرکت کرے گی، لیکن اگر پی ڈی ایم نے دھرنا دیا تو پیپلز پارٹی اس دھرنے میں شریک نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ آصف علی زرداری نے یہ پیغام بھی پہنچایا کہ پیپلز پارٹی نہ تو اسمبلیوں سے استعفے دے کر آئینی بحران پیدا کرنے کے حق میں ہے، اور نہ ہی وہ سینٹ کا الیکشن رکوانا چاہتی ہے۔ اس پیغام کا اصل اور پوشیدہ حصہ یہ بھی تھا کہ پیپلز پارٹی کی جو یہ اقدامات ہیں، ان کے بدلے پیپلز پارٹی کی قیادت کو مقدمات میں ریلیف دیا جائے۔ اب آصف علی زرداری کے اس پیغام کی اطلاع لیک کیسے ہوئی، اس کی تفصیل بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور پھر شہباز شریف سے جیل میں اہم شخصیت کی ملاقات کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف تک یہ اطلاع پہنچ گئی تھی کہ آصف علی زرداری نے ایک اہم شخصیت کے ذریعے طاقتور حلقوں کو پیغام بھجوایا ہے۔ اس شخصیت کے میاں نواز شریف سے بھی قریبی تعلقات رہے ہیں، اور یہ جو شخصیت ہے یہ کسی وقت میاں نواز شریف کے لیے بھی پل کا کردار ادا کرتی رہی ہے۔ اب نواز شریف کو اس حوالے سے جو اطلاع ملی، انہوں نے اس اطلاع سے مولانا فضل الرحمان کو بھی آگاہ کر دیا، اور اس کے بعد مولانا فضل الرحمان آصف علی زرداری سے اتنے ناراض ہوئے کہ انہوں نے بے نظیر بھٹو شہید کی برسی میں شرکت کرنے سے بھی انکار کر دیا۔ اس کے بعد آصف علی زرداری نے خود مولانا فضل الرحمان کو فون کیا اور انہیں منانے کی کوشش کی کہ وہ لاڑکانہ آئیں۔ ذرائع کے مطابق اس دوران مولانا فضل الرحمان نے آصف علی زرداری سے کہا کہ آپ کے یک طرفہ فیصلوں نے پی ڈی ایم کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے۔ اب اس پر آصف زرداری نے یہ موقف اپنایا کہ اگر پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں مل کر سینٹ کا الیکشن لڑیں تو 15 کے قریب سیٹیں جیت سکتی ہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان اور میاں نواز شریف دونوں نے اس موقف کو رد کر دیا۔ نواز شریف نے واضح جواب دیا کہ نون لیگ کسی صورت سینٹ الیکشن میں حصہ نہیں لے گی۔ اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کے دھوکے کا معاملہ پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس میں اٹھانے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ اور اب بات کرتے ہیں شہباز شریف سے جیل میں اہم ملاقات کے معاملے پر۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ شہباز شریف جیل میں بیٹھ کر بھی اہم نوعیت کے رابطے کرنے میں مصروف ہیں، اور اس سلسلے میں انہیں کافی سہولتیں بھی میسر ہیں۔
وہ بیک ڈور رابطوں کے ماہر بھی سمجھے جاتے ہیں۔ اب پیر پگاڑوں جو اسٹیبلشمنٹ کی سیاست کرتے ہیں، ان کی جماعت کے سربراہ سید صبغت اللہ راشدی اور مرکزی سیکرٹری جنرل محمد علی درانی نے شہباز شریف سے جیل میں انتہائی اہم نوعیت کی ملاقات کی اور انہیں پیر پگاڑوں کا خاص پیغام پہنچایا۔ لیگی ذرائع کا دعویٰ ہے کہ اس ملاقات میں شہباز شریف کو اصل میں اسٹیبلشمنٹ کا کوئی خاص پیغام پہنچایا گیا ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔